إن الله لا يغفر أن يشرك به، يغفر ما نزل عليه، و إن الذين كفروا لهم نار جهنم خالدين فيها. تو پوری دنیا میں رشتہ داروں میں سے ہمارے ربی کے امتی ہمارے رب کے بندوں میں سے پوری دنیا کے تمام انسانوں میں 24 گھنٹے میں 154,000 لوگ مرتے ہیں اور 154,000 میں سے 124,000 کفر و شرک پر مر کر ہمیشہ ہمیشہ کی دوزخ میں چلے جاتے ہیں 124,000 ہر سیکنڈ میں دو سے زیادہ ماہر لسانیات کہتے ہیں کہ ایک جملہ 7.5 سیکنڈ کا ہوتا ہے اتنی دیر میں نے ایک بات کہی اتنی دیر میں 15 لوگ خونی رشتے کے ہمارے نبی کے امتی ہمارے رب کے بندے دوزخ میں چلے گئے جو کبھی نہیں آئیں گے کیسے حادثے کا دو چار ہو گئے اس کے بعد کوئی وہ نہیں ہوگا جائے گا ایک جملے اتنے دیر میں کہا 15 ایک گاؤں ولیج جو ہے پچھلے 10 سال کی آبادی ہمارے سماجیات 2,000 کا مانتے ہیں ہو سکتا ہے ولیج 124,000 کے ہوئے 62 گاؤں روزانہ کفر و شرک کی وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ کی دوزخ میں جا رہے ہیں سما یومین میں تعلق قرآن برشین عالم نیار برشین عالم یموتو بل 54,000 یموتو منها 120 يموتون على الكفر الشرك يدخلون النار لا يرجعون خالدين ماهرين الحسابات هم يقولون كلمة واحدة تأخذ 8 سوالا في يوم واحد عندما حاسبوا إن القرية واحدة عادة 2,000 مثلا سكانها ففي يوم واحد كم قوم؟ 62 قرى يموتون على الشرك والكفر ونحن مسلمون موجودون كما قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أي أنقص الدين وأنا حي اور ان میں سے کسی کے خواب میں بھی کل سے آج تک جو لوگ مرے ہیں کسی کے خواب میں بھی قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا یا اسلم تسلم کی کان میں بھی ہم نے نہیں کہا کبھی نہ انہیں معلوم ہے کچھ بھی بیچاروں کو ایک کتا اگر ہمارا کتا آ جائے سامنے سے